बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर ऑफिस से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। सबसे पहले ये कमेंट देखिए, सोनू खान हैं, कहती हैं सिस्टर आपका बहुत शुक्रिया गाइड करने का। मुझ पे 20 लाख का कर्ज था, कोई रास्ता नहीं था। मैं एक बेवा हूँ, 39 एज है मेरी, 3 बेटों की माँ हूँ। आपका व्लॉग देखा तो मैं और आपका बताया हुआ वजीफा किया। आप यकीन करें कि 15 दिन में मुझे 10 लाख वहाँ से मिला जहाँ से मेरा गुमान भी नहीं था। सिस्टर आपको अल्लाह इसका अजर दे, आमीन सुम्मा आमीन। बहुत शुक्रिया आपकी इतनी प्यारी दुआ का। अल्लाह ताला आपके लिए ऐसे ही आसानियां करे। बस अल्लाह का शुक्र अदा करते रहिएगा, अल्लाह आपको और नवाजता जाए। तो वो कौन सा वजीफा था, किस तरह करना है, कैसे करना है, तो ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, आपने कोई भी पार्ट स्किप नहीं करना। तो जरा सोचें कि आपकी जिंदगी में कितनी दुआएं ऐसी हैं जो आपने की मगर पूरी नहीं हुई, कितने ख्वाब हैं जो आपने देखे मगर टूट गए। कितनी बार आपने कहा या अल्लाह मेरी मुश्किल आसान कर दे, लेकिन दरवाजे बंद ही मिले। क्या आपने कभी गौर किया कि ऐसा क्यों है? कभी सोचा आपने कि शायद हमने ही ऐसी कोई गलती कर दी है, हमसे एक ऐसा ख़जाना खो दिया है जो हमारी किस्मत बदल सकता था, और वो ख़जाना है इस्तग़फ़ार का। देखिए मेरे सिस्टर्स, इस्तग़फ़ार सिर्फ एक लफ्ज़ नहीं है, ये वो ताकत है जो आसमान के बंद दरवाजे खोल देती है, रिज़्क़ के रुके हुए चश्मे बहा देती है, टूटे हुए दिलों को जोड़ देती है, और सबसे बढ़कर ये हमें अल्लाह के करीब ले आती है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊँगी कि कैसे इस्तग़फ़ार आपकी महरूम ज़िंदगी को खुशहाल बना सकता है, कैसे ये टेंशन्स को ख़त्म करके सुकून ले आता है आपकी ज़िंदगी में, और कैसे ये दुआ को कबूलियत तक पहुंचा देता है। तो अगर आप भी चाहती हैं कि आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ लौट आएँ तो आपने इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है। देखिए इस्तग़फ़ार का मतलब हमें पता होना चाहिए कि इस्तग़फ़ार है क्या। इस्तग़फ़ार का मतलब ये नहीं है कि आप बस इस्तग़फ़ार इस्तग़फ़ार तस्बीह पे तस्बीह करते रहो। इस्तग़फ़ार का मतलब है गुनाहों पर नदामत प्लस ज़ुबान से माफ़ी मांगना। हदीस में बार बार इस्तग़फ़ार का जिक्र किया गया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद रोज़ाना 100 बार इस्तग़फ़ार कहते थे। देखिए वो हमसे बहुत प्यार करता है, वो अगर एक दर बंद कर देता है तो वो हमारे लिए उससे बेहतरीन दर्द खोलता है। देखिए अगर आप परेशान हो, आप उसको ज़मीन पे याद करो, वो आपको आसमान पे याद करेगा। मैं आप सबसे बोलूँगी कि अपने गमों की एक फ़ाइल बनाओ, अपने दुखों की, अपनी परेशानियों की एक फ़ाइल बनाओ और उसको अल्लाह के हैंड ओवर कर दो। वो जो वकील है वो रहमान रहीम, वो हमारा जज भी है, वो हमारा वकील भी है। उसको हम अगर अपनी परेशानियों में पुकारें, उसका जिक्र करें, तो वो ज़रूर हमारा साथ देता है, हमें तन्हा नहीं छोड़ता। और अगर मैं आपको इसके बारे में हदीस सुनाऊं जो कि मुझे इस्तग़फ़ार के हवाले से इतनी प्यारी हदीस लगती है, इतनी खूबसूरत हदीस लगती है। अल्लाह सुब्हानो तआला फरमाते हैं कि अगर कोई बस्ती नेक होती, आबिद होती, मुत्तकी होते, परहेज़गार होते और कोई गुनाह ना करते, अल्लाह की इबादत करते, तो अल्लाह ऐसी बस्ती को उल्टा कर उनकी जगह एक ऐसी बस्ती ले आता जो गुनाह करते और अपने उन गुनाहों की अल्लाह से माफ़ी मांगते, अल्लाह से तौबा करते। सुभान अल्लाह। देखिए ये है पावर इस्तग़फ़ार की। अल्लाह को नेक बंदे नहीं चाहिए, अल्लाह को तौबा करने वाले चाहिए, जो अपने गुनाहों पे नादिम हो, जिनको एहसास हो कि हमारे ऊपर एक ज़ात है जिसके हाथ में हमारा माफ़ी का प्रोसेस है, जिसके हाथ में हमारा कंट्रोल है। हमसे जब भी कोई ख़ता हो जाए हमें उसकी तरफ रुजू करना है, और जब हमें किसी चीज़ की ज़रूरत हो, हमें किसी चीज़ की तलब हो, हमने उसी ज़ात से मांगना है। तो इस हदीस के बाद हमें इस चीज़ का अंदाज़ा होना चाहिए कि हमारी इबादतें, हमारा परहेज़गार होना, नेक होना मैटर नहीं करता। जो चीज़ अल्लाह के यहाँ महबूब है वो है इस्तग़फ़ार। इस्तग़फ़ार और दुरूद इब्राहिमी दो वाहिद ऐसी इबादत हैं जो अल्लाह के यहाँ मकबूल ही मकबूल हैं, अल्लाह ज़रूर कबूल करता है। ठीक है, तो इसकी कबूलियत में कोई शक नहीं है। जो मेरी सिस्टर्स कहती है ना कि दुआएं कबूल नहीं होती, हमारी दुआएं पूरी नहीं होती, हमारी ज़िंदगियाँ खुशियों से खाली हैं, इनके लिए एक इस्तग़फ़ार एक ऐसा ख़जाना है जो कभी खाली नहीं होता, हमेशा भरा रहता है। वो लाजमी इसको ट्राई करें, अपनी ज़िंदगी में शामिल करें इसको। आपको हो सकता है कि फिलफोर रिज़ल्ट्स ना मिलें, हो सकता है कि फ़ौरन आपकी वो दुआ कबूल ना हो, लेकिन ज़िंदगी में एक ऐसा लम्हा ज़रूर आएगा, अल्लाह वो आपकी दुआ ज़रूर कबूल कर लेगा। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि हर दुआ कबूल ही कबूल है, उसकी कंडीशंस डिफरेंट हो सकती हैं। या तो वो दुआ आपको वैसे ही अता कर दी जाती है जैसे आप मांग रहे हो, या फिर उससे बेहतरीन बना के अता की जाती है, या फिर उस दुआ के बदले में आप पे आने वाली मुसीबत को टाल दिया जाता है। ठीक है, तो हमें कभी भी इस शक में नहीं
پڑنا چاہیے کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی، کیونکہ ہمارے نبی نے اگر کہہ دیا ہے کہ تمام دعائیں قبول ہیں، ہمیں اپنے نبی کی بات پہ پورا یقین ہونا چاہیے۔ اور جہاں تک رہی بات استغفار کی کہ کیوں استغفار کو اتنی فضیلت دی گئی ہے کہ اللہ فوراً جو ہے وہ قبول کر لیتا ہے استغفار، اور استغفار کے بدلے میں آپ کو انعامات بھی عطا کیے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم مجھ سے معافی مانگو، تمہاری مدد کرے گا، مال کے ذریعے، اولاد کے ذریعے، بیٹوں کے ذریعے، تمہارے لیے نہریں جاری کر دے گا، تمہیں لہلہاتے باغ عطا کرے گا۔ یہ سب نعمتیں، یہ سب انعامات اس شخص کو ملیں گے جو اللہ سے توبہ کر لے گا، اور توبہ وہی کرتا ہے جو گناہ گار ہے۔ دیکھیں اب گناہ گار کے لیے اللہ نے اتنی انعامات عطا کیے ہیں، اللہ نے اتنے تحفے دیے ہیں گناہ گاروں کو، تو گناہ گاروں پہ اتنی شفقت ہے، تو نیک بندے جو نیک اعمال کرتے ہیں، اللہ سے ڈرتے ہیں، ان کے لیے کتنے انعامات ہوں گے۔ تو آپ سب اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہوا کرو، اللہ کو پکارتے رہا کرو، اس کا ذکر کرتے رہا کرو، وہ آپ کا ذکر کرتا رہے گا۔ اب تو میں آپ سب سے کہوں گی، اگر آپ چاہتے ہو کہ اللہ آپ کی دکھوں کی فائل، غموں کی فائل جو ہے وہ کھولے اور اس پہ کن کہے، تو آپ اللہ سے معافی مانگنا شروع کر دو، اللہ کو استغفار کے ذریعے پکارو، اللہ کا ذکر کرو، اس سے معافی مانگو، اللہ ضرور آپ کی فائل پہ کن کہے گا۔ تو سورہ بقرہ میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ معافی مانگنے والوں سے اور پاک رہنے والوں سے محبت کرتا ہے، تو اللہ سے معافی مانگتے رہیں، استغفار کرتے رہیں، اللہ ضرور آپ کے گناہوں کو دھو دے گا۔ اللہ ہمیں اس وقت بھی معاف کر دیتا ہے جس وقت ہم خود کو بھی معافی کے قابل نہیں سمجھتے، ہم خود سمجھتے ہیں کہ ہمارا گناہ بہت بڑا ہے، اللہ ہمیں معاف نہیں کرے گا، کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ ہمیں معاف کر دے؟ لیکن اللہ کی رحمت کہتی ہے کہ میرے بندے مجھے پکار تو صحیح، مجھ سے معافی تو مانگ کے دیکھ، میں تمہیں معاف کر دوں گا، تمہیں نہ صرف معاف کروں گا، تمہیں اس کے بدلے میں انعامات بھی عطا کروں گا۔ ایسا رحیم ہے ہمارا رب، ایسا محبت کرنے والا ہے وہ رب، ٹھیک ہے؟ تو ہمیں اس کی محبت پہ یقین ہونا چاہیے، اس کی رحمت پہ یقین ہونا چاہیے کہ ہاں میں اگر اللہ سے معافی مانگوں گا وہ مجھے معاف کر دے گا اور مجھے میری تمام پریشانیاں، میری تمام تنگیاں دور کر دے گا۔ تو یہ بہت ساری ایسی آزمائشیں، بہت ساری ایسی مصیبتیں ہمارے اپنے گناہوں کی وجہ سے ہوتی ہیں، تو جب آپ ان گناہوں سے معافی مانگ لیتے ہو تو اللہ آپ کو معاف کر دیتا ہے۔ یہ تو پکی بات ہے، کنفرم بات ہے۔ تو جب آپ کی معافی ہو گئی، آپ گناہوں سے پاک ہو گئے، تو آپ کی آزمائشیں بھی ختم کر دی جاتی ہیں، آپ کی پریشانیوں کو بھی دور کر دیا جاتا ہے۔ تو یہ ایک میکانزم ہے استغفار کا، جس کی وجہ سے ہمیں استغفار کرنے سے اتنی زیادہ برکتیں حاصل ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ سسٹر نے کون سا وظیفہ کیا تھا کہ اللہ نے ان کی اتنی بڑی حاجت پوری کر لی؟ سب سے پہلے یہ کہ 3 مرتبہ سورہ محمد پڑھتی تھی، 7000 مرتبہ استغفار پڑھ رہی تھی، اس کے ساتھ ساتھ 313 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ رہی تھی، تینوں بہت ہی پاورفل اذکار۔ تو اب کون سا استغفار کرنا ہے، کس ٹائم پہ کرنا ہے، کون سا استغفار اللہ کے ہاں بہت مقبول ہے، اس کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ کہ دیکھیں سب سے پہلے میں آپ کو ریکمینڈ کروں گی کہ استغفار جب بھی آپ نے کرنا ہے، اس کی کوانٹٹی کو میکسیمم کرنا ہے، جتنی آپ کی طاقت ہے، استطاعت ہے، آپ نے پوری کیپیسٹی کے مطابق پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ فار انسٹنس آپ کو میں کہوں گی کہ اگر آپ صرف استغفر اللہ ہی پڑھ رہے ہو، فوکس ہو کے پڑھنا ہے، یہ نہیں ہے کہ صرف زبان سے آپ استغفر اللہ پڑھ رہے ہو لیکن آپ کو بالکل سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ پڑھتے کیا جا رہے ہو۔ تو اگر آپ اپنے مسئلے کا حل جلدی چاہتے ہو تو پھر 3000 مرتبہ تو لازمی پڑھو، اگر 7000 مرتبہ نہیں پڑھ سکتے۔ آپ کو اتنی شیورٹی کے ساتھ، یقین کے ساتھ اس لیے بول رہی ہوں کہ بہت ساری میری سسٹرز کے کامنٹ سے مجھے اندازہ ہوا ہے کہ اس کو جب میکسیمم تعداد میں انہوں نے پڑھا ہے، اللہ نے پھر فوراً ان کی مدد کی ہے۔ کچھ دن کے لیے آپ میکسیمم تعداد رکھو، 7 دن کر لو، 11 دن کر لو، 21 دن کر لو، اور اس میں آپ ڈیلی استغفار پڑھو، استغفر اللہ پڑھ لو، استغفر اللہ واتوب الیہ بھی پڑھ لو، استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ پڑھ لو، ٹھیک ہے؟ جو بھی آپ نے استغفار پڑھنا ہے خلوص کے ساتھ پڑھنا ہے، اللہ کے ہاں وہ مقبول ہی مقبول ہے، بس آپ کے پڑھنے کی دیر ہے۔ اللہ آپ کی تمام پریشانیوں کو ختم کرنے پہ قادر ہے، بے شک وہ کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ سب پہ اپنا رحم کرے، کرم کرے۔ سو لیٹس گیٹ اسٹارٹڈ ود ٹوڈیز دعا سیریز۔ اللہ پاک عریشہ عباسی، عابد عدیل، ہوا جعفر اینڈ مدر، فواد احمد اینڈ فیملی، چیری اسٹون، شبا میر، انم، راحت جان، افرین، سلطانہ، آمنہ، عمران، نوشین فیملی، فیصل عبدالستار، عمرانہ پروین، نور فاطمہ، سکینہ کوثر اینڈ سسٹر، خاتون وحیدہ، مسز علی، شمع سراج، راشدہ پروین، رابع اختر، تحمینہ کوثر، ریحانہ انصاری، فاطمہ پروین، فیصل عبدالستار، تنزیلہ ذوالفقار، امرین، عدنان، سہرش، نواب زادی، مسنہ حسنین راجپوت، شہانہ، روبہ چودھری، ہما نگار، ثانیہ وسیم، نصرت عرفان، فہمیدہ طارق، سمیرہ عابد، دانشہ، سیجو علی، نکت ظفر، کاشف ارسلان صادق، نشی حمیدہ، اقرا بطول، ام حمزہ، لرن گرو، فاطمہ، غزالہ، نفیس، ملائکہ، شہین، صبا، امجد،
ابراہیم خان، الیاس نوشین، محمد احمد، انیس فاطمہ، نائلہ بطول، صوبیہ سعدیہ وقار، سائمہ آبرو، بیبی کوثر، مہوش، فوزیہ، لبنہ، فاطمہ کوین، فاطمہ سسٹرز، حسنارہ، بلقیس، عبدالغفار، رابعہ برادر، فرحان علی، زنیرہ خان، ارا سلمان، شاہدہ نواز، مائلہ علی، فاطمہ نشا، امن، طاہرہ، کرن طاہرہ۔ اللہ پاک میں جن بہن بھائیوں کے نام لے سکی اور جو میری بہنیں رہ گئی ہیں جن کے میں نام نہیں لے سکی، اللہ پاک ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجئے، ان سب کی دلی مرادوں کو پورا کر دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا کیجئے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو اولاد نورینہ کی خوشی سے نواز۔ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجئے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو ذاتی گھر عطا کیجئے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں آپ کے گھر کی زیارت کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو اپنے گھر کی زیارت کروانا۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو بہترین اور نیک ہم سفر سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا کیجیے۔ اللہ پاک جن میری بہن بھائیوں کے والدین حیات نہیں ہیں، اللہ پاک ان کے درجات کو بلند کیجیے، ان کی مغفرت کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ملک پاکستان پر خیر کیجیے، جتنے بھی لوگ سیلاب کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں، اللہ پاک ان کی زندگیوں کو پھر سے بحال کر دیجیے۔ اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے۔ اللہ پاک ہمیں دنیا میں بھی عطا کیجیے، ہمیں آخرت میں بھی بہترین مقام عطا کیجیے، آمین ثم آمین۔ بے شک میرے مولا آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو توفیق دیے رہنا کہ ہم آپ سے مانگتے رہیں، آمین ثم آمین۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔